अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व सल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरा। बिरादरान इस्लाम, हमारा दीन कामिल व मुकम्मल है और हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मुकम्मल हुआ। इंसान जब इज़्दिवाजी ज़िंदगी में कदम रखता है तो आज मौजूदा दौर के अंदर औरत और मर्द यानी शौहर और बीवी अक्सर व बेशतर वहाँ पर लड़ाई झगड़े, गाली गलौज, बदतमीजी, एक दूसरे को अपने से नीचा दिखाने की कोशिश, ये सिलसिला चल रहा होता है। वजह क्या होती है? अगर औरत पढ़ी लिखी ज़्यादा है शौहर से तो वो अपना रोब जताती है, शौहर उसको मानने को तैयार नहीं होता। अगर औरत पढ़ी लिखी ना हो तो शौहर अपना रोब उसके ऊपर जताने के लिए क्या क्या कुछ अल्फाज कह देता है, जाहिल मुतलक और फला और फला, तुझे क्या आता है, तू तो ये है और वो है। ये इस किस्म की बातें आज के माहौल के अंदर बहुत ज़्यादा हो रही हैं और यही वजह है तलाक तक की नौबत आ जाती है। न औरत जवाब देने में खामोशी इख्तियार करती है और न मर्द, दोनों एक दूसरे को जवाब पर जवाब दिए चले जाते हैं और गुस्से में आकर के फिर तलाक की नौबतें आ जाती हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्दिवाजी ज़िंदगी पर अगर हम नज़र रखें तो इंशाअल्लाह ताला हमारी इस्लाह हो सकती है। इज़्ज़त नफ्स हर एक के साथ है, औरत के साथ भी, मर्द के साथ भी, जवान के साथ भी, बूढ़े के साथ भी, अपने के साथ भी, दूसरे के साथ भी। इंसान जहां अपनी इज़्ज़त नफ्स मजरूह नहीं देख पाता है और नहीं बर्दाश्त कर पाता है, इसी तरह से दूसरे की इज़्ज़त नफ्स को भी मजरू नहीं करना। जब इस चीज़ का एहसास हो जाए मर्द को भी औरत को भी, तो इंशाअल्लाह ताला फिर ये तलाक तक की नौबतें ना आए। आमतौर पे क्या होता है, बच्चे हैं घर में, 8 साल के, 10 साल के, 15 साल के बेटे और बेटियां हैं और मियाँ बीवी दोनों आपस में तू तू मैं कर रहे हैं और एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं और चीख व पुकार कर रहे हैं और गुस्से का इजहार कर रहे हैं और बच्चे सारा सुन रहे हैं। ये बच्चे, इनके जहन खाली होते हैं। जैसा माँ बाप इनको सिखाएंगे आपस में लड़ाई भिड़ाई करके, वही कुछ इनके जहन में बैठेगा। ये भी इज़्दिवाजी जिंदगी में कदम रखने के बाद यही कुछ कर सकते हैं क्योंकि इनको माँ बाप से यही सबक मिला। एक बच्चा, उसने अपनी माँ को कह दिया बेवकूफ। माँ को तो गुस्सा आया, जोरदार तमाचा उसके मुंह पर रसीद कर दिया। जब गुस्सा ठंडा हो गया, शौहर ने कहा कि ये बेवकूफ का लफ्ज, ये इतना छोटा सा बच्चा, ये इतनी छोटी सी बच्ची हमारी कहाँ से सीख के आई है? मुझे क्या मालूम कहाँ से सीख के आई है। शौहर ने कहा घर से बाहर ये जाती नहीं, घर में ही रहती है। घर में कौन है? मैं हूं और तुम हो। तो मैंने तो कभी बेवकूफ नहीं कहा और तुम अक्सर व बेशतर अपने बच्चों को, बच्चियों को ये कहती रहती हो बेवकूफ, बेवकूफ, पागल या इस किस्म के दीगर अल्फाज, तो बच्चे तो वही सीखेंगे। माँ बाप गोया कि खुद सिखा रहे हैं फिर उनकी पिटाई भी कर रहे हैं। उस बच्चे की भी इज्जत नफ्स होती है, उसके अंदर बगावत पैदा हो सकती है अपने माँ बाप से। ख़ास तौर पे 12-13 साल की उम्र के जब बच्चे हो जाएं या बच्चियां हो जाएं तो इज्जत नफ्स उनके सामने आ जाती है। इस चीज़ का भी ख्याल रखना है। और असल चीज़ यह है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को देखें। एक मर्तबा हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के यहाँ आपकी बारी थी, आप वहीं थे। दूसरी बीवी ने कोई
اچھی چیز پکائی ہوگی اور دل چاہا اس بیوی کا کہ میں اپنے نبی کو اپنے شوہر کو بھی چکھا دوں. حضرت عائشہ کے گھر میں بچے کے دے کر کے پیالہ یہ لے جاؤ وہاں دے دو. جب وہ بچہ لے کر کے آیا حضرت عائشہ کے گھر، حضرت عائشہ کو تو غصہ آیا. کیا میں اپنے شوہر کو اپنے نبی کو نہیں کھلا سکتی؟ یہ آئی بڑا کھلانے والی. جب اس نے کھلانا تھا تو اپنے ہاں جب اس کی باری تھی اس وقت کھلاتی، یہاں کیوں بھیجا ہے؟ ہاتھ مارا پیالے پر، پیالہ نیچے گرا اور ٹوٹ بھی گیا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیں، اخلاق دیکھیں، آپ کا کردار دیکھیں، آپ کے معاملات دیکھیں. آپ نے اپنی جگہ سے اٹھے اور وہ جو گرا ہوا تھا اس کو سمیٹا اور بچے سے کہا ان کے کچن سے پیالہ لے جاؤ، تمہاری ماں کو غیرت آ گئی ہے. دیکھیں کس پیارے انداز سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جملہ فرما دیا، غیرت آ گئی ہے. غیرت کیا تھی کہ کیا میں نبی کو نہیں کھلا سکتی تھی؟ یہ بڑی کھلانے والی آئی ہیں میری سوکن. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مارا نہیں، پٹائی نہیں کی، برا بھلا نہیں کہا، بلکہ صرف یہ کہا تمہاری ماں کو غیرت آ گئی ہے. وہ دن تھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا سے تشریف لے جانے تک کبھی کوئی ایسا واقعہ پیش نہیں آیا کہ حضرت عائشہ نے اس طور پر غصہ کیا ہو. اور پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا خیارکم خیارکم لأہلہ، اور ایک روایت میں خیرکم، تم میں بہترین وہ لوگ ہیں، وہ مرد ہیں، خیارکم لأہلہ، جو اپنے بیوی بچوں کے، اپنے گھر والوں کے حق میں بہتر ہوں. باہر تو ہم بڑی اچھی گفتگو کرتے ہیں اپنے دوستوں سے، اپنے ملنے جلنے والوں سے، اپنے ساتھیوں سے، اور یہاں گھر کے اندر جو ہے وہ بیوی کے ساتھ تو تو میں اور گالی گلوچ اور لان تان سارا کچھ کر جاتے ہیں. اور بچوں کے سامنے، جو جوان بچے ہیں ان کے سامنے ہم بیوی کی عزت جو ہے خاک میں ملا دیتے ہیں. پھر بیوی بھی یہی قدم اٹھا لیتی ہے. نہیں، اسلام نے یہ نہیں سکھایا. اسلام نے ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی سکھائی ہے، خیر خواہی سکھائی ہے. آپ اخلاق کے طور پر اپنے بیوی بچوں کے حق میں بہتر ہونے چاہیے. آپ اپنے کردار کے اعتبار سے بیوی بچوں کے حق میں باہر والوں کے مقابلے میں اور زیادہ بہتر ہونے چاہیے. یہ اسلام سکھاتا ہے. اس لیے شوہر اور بیوی کو چاہیے کبھی بھی بچوں کے سامنے آپس میں لڑائی نہ کریں. کبھی بھی اونچی آواز سے چیخ کر اور گالی گلوچ کرتے ہوئے، لان تان کرتے ہوئے برا بھلا ایک دوسرے کو نہ کہیں، ورنہ بچوں میں وہ اثرات آئیں گے. اور بچے جو اپنے ازدواجی زندگی میں قدم رکھ کر کے یہی کام کریں گے، اس کی ذمہ داری ماں باپ کے اوپر بھی آئے گی. روز قیامت پوچھے جائیں گے کہ تم نے ایسا کیوں کیا اور تم نے یہ اپنے بچوں کو کیسے سکھایا. اس لیے ان تمام چیزوں سے آپ پرہیز کریں اور اخلاق حسنہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دیے ہیں اس کو اپنائیں اور اختیار کریں. مرد کو چاہیے بیوی کو اپنی جوتی کا تلوا نہ سمجھے، بیوی کو چاہیے کہ اپنے شوہر کو نوکر نہ سمجھے اپنا، بلکہ دونوں اپنے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے ہمدردی، خیر خواہی اور ایک دوسرے سے محبت اور مودت قائم کرتے ہوئے یہ زندگی گزاریں. ہن لباس لکم وانتم لباس لہن. اسی لیے تو اللہ نے فرمایا کہ شوہر بیوی کا لباس ہے اور بیوی شوہر کا لباس ہے. کیا مطلب ہے؟ جب انسان لباس پہنتا ہے اس کے جسم کے اندر کے عیب چھپ جاتے ہیں. جب عورت کو لباس کہہ دیا گیا مرد کے لیے، شوہر کے لیے، اور شوہر کو بیوی کے لیے لباس کہہ دیا گیا، تو دونوں ایک دوسرے کے عیبوں کو اوپر پردہ ڈھانکیں گے، اصلاح کرنے کی کوشش کریں گے، محبت کے ساتھ، مودت کے ساتھ اور اخلاص کے ساتھ. میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ازدواجی زندگی میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کو سامنے رکھتے ہوئے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دے.